बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब। लाइमलाइट स्टूडियो में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल लाइमलाइट स्टूडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोज़ में आपको अहम मालूमात भी मिल सकें और आप इन तमाम वीडियोज़ को एंजॉय कर सकें। आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान के मौज़ू यानी रोशनी की दुरुस्त रफ्तार के बारे में बताएंगे, जो कि कुरान से माखूज़ है। इस्लाम में और दीगर भी कई मज़ाहिब में ये बात मौजूद है कि अल्लाह अपना हुक्म फरिश्तों के ज़रिए पहुँचाता है। हम जानते हैं कि सब कुछ लौहे महफूज में लिखा जा चुका है और कायनात के मुख्तलिफ उमूर फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से अंजाम देते हैं। सही मुस्लिम में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरिश्तों को नूर से बनाया गया। यह हदीस नंबर 2996 है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया, तर्जुमा है, वो आसमान से लेकर ज़मीन तक हर काम की तदबीर करता है, फिर वो एक ऐसे दिन में जिसकी तरफ चढ़ जाता है जिसका अंदाज़ा तुम्हारी गिनती के 1000 साल के बराबर है। यार इससे मुराद ऊपर जाना, और इस आयत में इस एक दिन को 1000 साल के बराबर कहा गया है। आमदरफ्त के जदीद ज़राए आने से पहले लोग भी सफ़र का तयन दिन से किया करते थे, यानी फ़लाना शहर 1 दिन की मुसाफत है और फ़लानी जगह तक पहुँचने में 3 दिन का सफ़र लगेगा। अरब उस वक्त भी चाँद के महीनों के मुताबिक चला करते थे और चाँद 1 माह में अपना एक चक्कर मुकम्मल करता है। इस हिसाब से 1000 बरस में चाँद 12,000 चक्कर मुकम्मल करेगा। जदीद साइंस के मुताबिक चाँद के 12,000 चक्कर रोशनी की रफ्तार के बराबर हैं। और हदीस की रूह से अगर ये देखा जाए तो कि फरिश्ते रोशनी से बने हैं, तो कुरान की आयत हमें 1400 बरस कबल रोशनी की वो दुरुस्त रफ्तार बता रही है, जो आज से तकरीबन 400 साल कबल दरियाफ्त हुई है। ये बिल्कुल हकीकत बात है। कुरान और फल्कियात के बारे में अगर बात करें, दरअसल कुरान में जदीद फल्कियात के बारे में मालूमात और इंकिशाफ को कहा जाता है। कुरान के 1000 से ज़्यादा आयात जदीद साइंस के बारे में मालूमात फराहम करती हैं और इसमें 20 आयात सिर्फ फल्कियात के बारे में गुफ्तगू करती हैं। कायनात की तख्लीक के बारे में और कायनात की और ये जो बिग बैंग थ्योरी है उसके बारे में भी कुरान करीम में बहुत सारी बातें की गई हैं। फल्की तबियात के माहिरीन इब्तिदाई कायनात की वजाहतें कैसे मजहर के ज़रिए करते हैं, जिससे वसी तौर पर कबूल किया जाता है और जिसका जाना पहचाना नाम बिग बैंग यानी अजीम धमाका है। बिग बैंग के सबूत में गुज़श्ता कई अशरों के दौरान मुशाहिदात और तजर्बात के ज़रिए माहिरीन फल्कियात और फल्की तबियात की जमा करदा मालूमात मौजूद हैं। बिग बैंग के मुताबिक इब्तिदा में ये सारी कायनात एक बड़ी कमियत की शक्ल में थी, यानी एक बहुत बड़ा मादा थी जिसको प्राइमरी न्यूबेला भी कहते हैं। फिर एक अजीम धमाका यानी बिग बैंग हुआ, जिसका नतीजा कहकशाओं की शक्ल में ज़ाहिर हुआ। फिर ये कहकशाएँ तकसीम होकर सितारों, सियारों, सूरज, चांद वगैरह की सूरत में आई। कायनात की इब्तिदा इस कदर मुनफरिद और अछूती थी कि इत्तेफाक से इसके वजूद में आने का एहतमाल सिफर था, यानी कुछ भी नहीं था। कुरान पाक में इब्तिदाई कायनात के मुतल्लिक बताया गया है, और क्या काफिर लोगों ने नहीं देखा कि जिस्मा आसमानी कायनात और ज़मीन एक इकाई की शक्ल में जुड़े हुए थे, बस हमने उनको फाड़ कर जुदा कर दिया। इस कुरानी आयत और बिग बैंग के दरमियान हैरत अंगेज ममासलत है, इनकार मुमकिन ही नहीं। ये कैसे मुमकिन है कि एक किताब जो आज से 1400 साल पहले अरब के रेगिस्तानों में ज़ाहिर हुई, अपने अंदर ऐसी गैर मामूली साइंसी हकीकत ले आई हो। अब बात ये पैदा होती है फैलती हुई कायनात के बारे में। ये बात कही जाती है कि ये कायनात फैलती चली जा रही है। साइंसदान कहते हैं 1925 में अमेरिकी माहिर तबियात एडविन हबल ने इस अमर का मुशाहिदाती सबूत फराहम किया कि तमाम कहकशाएँ एक दूसरे से दूर हट रही हैं, जिसका मतलब ये है कि कायनात फैल रही है, कायनात फैला रही है। ये बात आज मुसलमान साइंसी हकायक में शामिल है। मुलाहिज़ा फरमाइए कि कुरान पाक में कायनात की फितरत और खासियत के हवाले से क्या इरशाद होता है। और समाई बनैनाहा बियदिम व इन्ना लमूसिऊन, और हम ही हैं जिसने आसमान को अपने दस्ते कुदरत से पैदा किया और हम ही इसे फैला रहे हैं। अरबी लफ्ज़ मूसिऊन का सही तर्जुमा उसे फैला रहे हैं बनता है, और ये एक ऐसी कायनात की तरफ इशारा करता है जिसकी वसअतें मुसलसल फैलती जा रही हैं। असर हाज़िर का मशहूर तरीन फल्की तबियातदान स्टीफन हॉकिंग ने अपनी तसनीफ़ अ ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम में लिखता है कि ये दरियाफ्त की कायनात फैल रही है 20वीं सदी के अजीम इल्मी और फ़िक्री इनकलाबात में से एक है। और फरमाइए कि कुरान पाक के कायनात के फैलने को इस वक्त बयान फरमा दिया है जब इंसान ने दूरबीन तक ईजाद नहीं की थी। इसके बावजूद मुतशक्किक ज़हन रखने वाले बाज़ लोग ये कहते हैं कि कुरान पाक में फल्कियाती हक़ाइक़ का मौजूद होना कोई हैरत अंगेज़ बात नहीं, क्योंकि अरब इस इल्म में बहुत माहिर थे। फल्कियात में अरबों की महारत की हद तक तो इनका ख्याल दुरुस्त है, लेकिन इस नुक्ते का इदराक करने में वो नाकाम हो चुके हैं कि फल्कियात में अरबों के उरूज से भी सदियों पहले ही कुरान पाक का नुज़ूल हो चुका था।
بات کی جائے کہکشاؤں کی تخلیق سے پہلے یعنی ابتدائی گیسی جو کمیت یعنی جو مادہ تھا اس کے حوالے سے، تو سائنسدان اس بات پر متفق ہیں کہ کائنات میں کہکشائیں بننے سے پہلے بھی کائنات کا سارا مادہ ایک ابتدائی گیسی حالت میں تھا۔ مختصر یہ کہ تشکیل سے پہلے وسیع و عریض گیسی مادہ بادلوں کی شکل میں موجود تھا جسے کہکشاؤں کی شکل میں آنا تھا۔ اس ابتدائی گیسی مادے کی وضاحت میں گیس سے زیادہ موزوں لفظ دھواں استعمال کیا جاتا ہے۔ قرآنی آیت میں کائنات کی حالت کا حوالہ دخان یعنی دھوئیں کا لفظ استعمال کر کے دیا گیا ہے۔ پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا جو اس وقت محض دھواں تھا۔ اس نے آسمان اور زمین سے کہا وجود میں آ جاؤ، خواہ تم چاہو یا نہ چاہو۔ دونوں نے کہا ہم آ گئے، فرما برداروں کی طرح۔ ایک بار پھر یہ حقیقت بھی بگ بینگ کی طرح واضح ہے کہ جس کے بارے میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے کسی کو کچھ علم نہیں تھا۔ بگ بینگ کی حقیقت 20ویں صدی کی یعنی عہد نبوی کے 1300 سال بعد کی پیداوار ہے۔ اگر اس زمانے میں کوئی بھی اس سے واقف نہیں تھا تو پھر اس علم کا ذریعہ کیسے ہو سکتا ہے؟ زمین کی گروی یعنی کروی ساخت، جو گول ہم سمجھتے ہیں کہ زمین گول ہے، بالکل ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ گول نما ہے، اسفیریکل ہے۔ ابتدائی زمانوں کے لوگ یہ یقین رکھتے تھے کہ زمین چپٹی یعنی بالکل ایک پلیٹ کی طرح ہموار ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صدیوں تک انسان صرف اسی وجہ سے دور دراز کا سفر کرنے سے خوفزدہ رہا کہ کہیں وہ زمین کے کناروں سے گر نہ پڑے۔ سر فرانسس ڈریک وہ پہلا آدمی تھا جس نے 1597 میں زمین کے گرد سمندر کے راستے کے ذریعے کشتی کے ذریعے چکر لگایا اور عملاً یہ ثابت کیا کہ زمین گول ہے۔ یہ نقطہ ذہن میں رکھتے ہوئے دراصل قرآنی آیات پر غور فرمائیے جو دن اور رات کے آنے اور جانے سے متعلق ہے۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے؟ یہاں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رات کے بتدریج دن میں ڈھلنے اور دن کے بتدریج رات میں ڈھلنے کا تذکرہ فرمایا ہے۔ یہ صرف اسی وقت ہو سکتا ہے جب زمین کی ساخت کسی گولے یعنی کروی ہو۔ اگر زمین چپٹی ہوتی تو دن کی رات میں یا رات کی دن میں تبدیلی اچانک ہوتی۔ ذیل میں ایک اور آیت مبارکہ ملاحظہ ہو، اس میں بھی زمین کی کروی ساخت کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ خلق السماوات والارض بالحق یقور اللیل علی النہار ویقور النہار علی اللیل۔ اس نے آسمانوں اور زمینوں کو برحق پیدا کیا ہے، وہی دن پر رات کو اور رات پر دن کو لپیٹتا ہے۔ یہاں استعمال کیے گئے عربی لفظ کور کا مطلب ہے کسی ایک چیز کو دوسری پر منطبق کرنا، ایک چیز کو دوسری چیز پر چکر دے کر قوائل کی طرح باندھنا، اور سب سے جو اہم بات ہے رات کو ایک دوسرے پر منطبق کرنا یا ایک دوسرے پر چکر دینا صرف اسی وقت میں ممکن ہے جب زمین کی ساخت کروی ہو۔ زمین کی کسی گیند کی طرح بالکل ہی گول نہیں بلکہ عرضی کروی جیوسفیریکل ہے، یعنی قطبین پر تھوڑی سی چپٹی ہوتی ہے، فلیٹ جو پولز ہیں وہاں پر تھوڑی سی چپٹی ہوتی ہے۔ دراصل جو آیت مبارکہ میں زمین کی ساخت کی وضاحت بھی کر دی گئی اور پھر ہم نے زمین کو شتر مرغ کے انڈے کی طرح بنایا۔ والارض بعد ذلک دحاھا، یہاں عربی عبارت دہاہا استعمال ہوئی ہے جس کا مطلب ہے شتر مرغ کا انڈا۔ شتر مرغ کے انڈے کی شکل زمین کی عرضی کروی ساخت ہی سے مشابہت رکھتی ہے، بس یہ ثابت ہوا کہ قرآن پاک میں زمین کی ساخت بالکل ٹھیک ٹھاک بیان کی گئی ہے، حالانکہ نزول قرآن پاک کے وقت عام تصور یہی تھا کہ زمین چپٹی یعنی پلیٹ کی طرح ہموار ہے۔ چاند کی روشنی منعکس شدہ روشنی ہے، ریفلیکٹڈ لائٹ ہے، یعنی چاند کی روشنی اپنی روشنی نہیں ہے۔ قدیم تہذیبوں میں یہ تسلیم کیا جاتا تھا کہ چاند اپنی روشنی خود خارج کرتا ہے۔ سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ چاند کی روشنی منعکس شدہ روشنی ہے، تاہم یہ حقیقت آج سے 1400 سال پہلے قرآن پاک کی درجائل آیت مبارکہ میں بیان کر دی گئی۔ بڑا متبرک ہے وہ جس نے آسمان میں برج بنائے اور اس میں ایک چراغ یعنی سورج اور روشنی منعکس کرنے والا چاند بنایا۔ قرآن پاک میں سورج کے لیے عربی لفظ شمس استعمال ہوا ہے، البتہ اسے سورج کو یعنی سراج بھی کہا جاتا ہے جس کا مطلب ہے مشعل، ٹارچ، جبکہ بعض مواقع پر اسے بہاج یعنی بمانی جلتا ہوا چراغ یا جلتا ہوا دیا کے الفاظ میں بھی بیان کیا گیا ہے جس کا مفہوم ہے چمکتی ہوئی شان و عظمت۔ یہ جو تمام روشنی کی بات کی جاتی ہے، یہ تمام جو باتیں ہیں یہ سورج کے لیے بالکل صحیح کی جاتی ہیں، کیونکہ سورج اپنی اندرونی سوختگی یعنی کمبشن کی وجہ سے نہایت تیز روشنی پیدا کرتا ہے۔ چاند کے لیے عربی لفظ قمر ہے۔ قرآن پاک میں چاند کو منیر یا نور اور کہا گیا ہے۔ نور کے معنی جو اخذ کی گئی روشنی ہے، جبکہ منیر کا مطلب ہے منعکس کی گئی روشنی۔ ایک بار پھر قرآن پاک کی وضاحت مکمل طور پر چاند کی خاصیت اور فطرت سے ملتی ہے کہ چاند اپنی کوئی روشنی خارج نہیں کرتا بلکہ سورج کی روشنی کو منعکس کرتا ہے۔ قرآن پاک میں ایک مرتبہ بھی چاند کو وہاج یا دیا یا سراج نہیں کہا گیا اور نہ سورج کو منیر یا نور کہا گیا۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید میں چاند اور سورج کی مختلف خاصیت اور فطرت کو پہچان ہے۔ مذکورہ جو آیت ہے اس میں سورج اور چاند کی خاصیت اور فطرت کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ وہی ہے جس نے سورج کو اجالا یعنی بذات خود روشنی دینے والا اور چاند کو چمکدار یعنی منعکس کرنے والا اور بنایا۔
کیا دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح 7 آسمان تہ در تہ بنائے اور ان میں چاند کو نور اور سورج کو چراغ بنایا؟ ان آیات مبارک کے مطالعے سے ثابت ہوتا ہے کہ قرآن مجید اور جدید سائنس میں سورج اور چاند کی روشنی کی فطرت کے بارے میں مکمل اتفاق رائے ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔